रहीम। आज सुबह नूर में हम उन हस्ती का जिक्र कर रहे हैं जिनकी हर सुबह दीदार मुस्तफ़ा के साथ होती थी, सुभान अल्लाह, जिनकी हर सुबह जिक्र मुस्तफ़ा के साथ शुरू होती थी, और जिनकी हर सुबह मिदहत मुस्तफ़ा लिखते बोलते शुरू हुआ करती थी, और जिनकी हर सुबह और शाम दुश्मनाने रसूल की ज़बानें बंद करते हुए हुआ करती अल्लाह। और हिजरत के बाद जिनको ये सआदत मिली कि उनकी सुबह भी और उनकी शामें भी, उनका दिन भी, उनका रात भी, उनकी सारे मामलात हुजूर के कुर्ब में गुजरना शुरू हो गए। और उनका मकाम और उनकी जिम्मेदारी क्या थी? असल में उनकी जिम्मेदारी जब उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत कर ली, उसके बाद हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मिशन को फैलाना उनकी जिम्मेदारी बन गई। उन्होंने हुजूर फख्र आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दीन की तरवीज, तबलीग और उसको सीनों के अंदर रासिख करना अपनी जिम्मेदारी बना लिया। और यहां तक के फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई सुबहों को भी बयान करते हैं अपने अशार में, और खूबसूरत तरीके से आप कहते हैं वफीना रसूलुल्लाह यतलू किताबहू इज़न शक्कत मारूफुम मिनल फज्र सातिउ। कहते हम कितने खुश नसीब हैं, हमारे दरमियान जाने रहमत हुजूर फख्र आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवा फिगन है, और जैसे ही फजर तुलू होती है हमें नमाज पढ़ाते हैं और फिर हमें अल्लाह का कलाम सुनाते हैं, और फिर अपनी सुबहों पर फख्र करते हुए बयान करते हैं अरानल हुदा बादल अमा। कहते हम तो अंधे थे, हमें कुछ दिखाई न देता था, हमें कुछ रास्तों को पता न था, हमें कुछ नहीं पता था ये जिंदगी क्या है, अल्लाह क्या है, कुरान क्या है, जन्नत क्या है, आखिरत क्या है, हमें कुछ वाकफियत न थी। हमें तो जाने रहमत ने दिखाई ये सारी चीजें, हमें हिदायत दिखा दी, हिदायत का नूर दिखा दिया। फिर कहते हैं फ़क़ुलूबुना बिही मूक़िनातुन, फिर हमारे दिलों ने यकीन कर लिया। आज के मुसलमान को ये कैफियत पैदा करनी है। आज हम बर्बाद क्यों हो रहे हैं? यकीन कामिल नहीं है, हमें यकीन कामिल नहीं कि ये होने वाला है। इन्होंने क्या कहा? हमारे दिलों ने यकीन कर लिया किस बात का? अन्नमा क़ाल वाक़िऊ, कि ये जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कह दिया वो हो गया। इन्होंने जो कह दिया वो हो गया। और फिर देखें, आज कह दिया तो हो गया। देखें किबला, ये देखें अगली बात आज की उम्मती को सोचने वाली जो बयान की हजरत अब्दुल्लाह इब्न रवाह ने, क्या बयान किया? यबीतु युजाफी अन जंबहु अन फिराशिही। कहते हैं ये प्यारे आका वो हैं, हम सो जाते हैं ये जागते रहते हैं, अल्लाह हम आराम करते हैं इनकी करवटें बिस्तरों से जुदा रहती हैं। यबीतु युजाफी जंबहु अन फिराशिही, कि ये रातों को जागते हैं किस मकसद के लिए? हमारे लिए दुआ करने के लिए। मुझे बताएं किबला, दुनिया में कोई ऐसा दोस्त, कोई ऐसा रहबर, कोई रहनुमा ऐसा होगा कि हम सो रहे हो वो हमारे लिए दुआ मांग रहे हो? यही वजह तो थी कि या अय्युहल मुज़म्मिल उतर गई। अल्लाह वजह तो थी। अल्लाह अकबर। आगे कहते हैं इदस तस्कलत बिल मुशरिकीन मदाजे, जब मुशरिक अपने बिस्तरों से जुड़े हुए होते हैं उस वक्त हमारे आका जो है वो जागते रहते हैं और हमारे लिए दुआएं मांगते रहते हैं। हुजूर फख्र आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इश्क इनके दिल में इस कदर कूट कूट के भरा हुआ था, और ये ऐसे सादतमंद थे। एक दफा आका दो आलम खुद फरमाते हैं, शेर कैसे कहते हो? कहते हुजूर जो दिल में बात खटकती है लफ्जों में बयां कर देता हूं। कहा मुझे भी देखकर कुछ कहो ना। हाय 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 हाय, अल्लाह अल्लाह, ये कितनी बड़ी बात है। देखें हम दुआएं मांगते हैं, अल्लाह हमें हुजूर की ज़ियारत नसीब आमीन। बड़े बड़े मशाइख, बड़े बड़े औलिया तड़पते और तलब करते रहते हैं। ये कितने खुश नसीब थे, हुजूर को देखते थे और अल्फाज कहा करते। एक जुमला अदा करूं अगर इजाजत दे। दुनिया में जितने शोर आएंगे वो तखय्युल में सरकार अलैहिस्सलाम के जो है वो लिखेंगे कि जुल्फ़े मुबारक कैसी थी, आपकी चश्मान मुबारक कैसी थी, आपके लबहाए मुबारक कैसे थे, आपकी बीनी मुबारक कैसी थी, आपकी पेशानी मुबारक कैसी थी, आपके दस्ते मुबारक कैसे थे, आपके कदमैन शरीफैन ऐसे। अरे वो तो वो थे जो बराह रास्त देख के लिखा करते थे कि मेरे सरकार ऐसे है। और फिर कमाल देखें एक जुमले में किबला उन्होंने कमाल बात की। अब्दुल्लाह इब्न रवाह ने हुजूर अलैहिस्सलाम को देखा तो कहने लगे आका
آپ کوئی بھی نشانی نہ لاتے، آپ کوئی بھی معجزہ نہ لاتے، آپ کی صورت ایسی تھی کہ آپ کو ماننا فرض تھا، آپ کی صورت ایسی ہے کہ آپ کو دیکھنا فرض تھا۔ یہ ایسے خوش نصیب ہیں قبلہ، حضور کی سواری کی مہار پکڑنا ان کی قسمت میں آیا، اور جان رحمت علیہ السلام کے دشمنوں کی فوراً زبان بند کرنا ان کی قسمت میں آیا، کہ وہاں جو منافقوں کا سردار تھا اس نے ایک لفظ کہا تھا، عبداللہ ابن ابی جو مدینے کا تھا، منافقوں کا سردار تھا، حضور کی سواری کو دیکھ کے اس نے اپنے منہ پر رومال رکھ لیا تھا۔ میں اس کو جو ہے وہ آسان لفظوں میں ترجمہ کرنا چاہتا ہوں، ناظرین بھی چونکہ سن رہے ہیں، تو کہا تھا کہ میرے آقا جس سواری پر سوار ہو جائیں وہ اتنا خوشبودار ہے کہ تمہارے رومال میں لگی خوشبو کچھ بھی نہیں ہے اس کے آگے۔ اللہ اکبر۔ اوصاف اور محاسن حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کیا شاندار، خاص طور پہ جو آپ کی ہستی میں خوف خدا ہے، زہد و تقویٰ ہے، عبادات کا جو تصور آپ کے یہاں ملتا ہے، مرویات آپ سے بتائیے ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بات ہر شخص کو جان لینی چاہیے کہ جو دنیا کا عشق ہوتا ہے وہ دل میں، معاشرے میں اور کردار میں فساد پیدا کرتا ہے، اور جو عشق رسول ہے وہ دل کو بھی منور کرتا ہے، اوصاف کو بھی روشنی دیتا ہے، اور پھر معاشرہ بھی اس سے خوشبودار ہو جاتا ہے۔ کیونکہ ہم شروع میں سن چکے ہیں، قبلہ نوری صاحب، ہزاروی صاحب اور آپ نے بڑی خوبصورت انداز میں ان کے عشق کو بیان کیا۔ جب عشق آتا ہے تو خوف خدا ضرور ساتھ آتا ہے، ایسا ہی یہ ایسے اللہ رب العالمین کے ساتھ جوڑ دیتا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن رواحہ عموماً یہ راتوں کو دن میں اکیلے تنہا دوستوں کے پاس رو پڑتے تھے، اور لوگ پوچھتے تھے کہ آپ کیوں روتے ہیں، تو آپ پھر یہ آیت پڑھا کرتے تھے، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، کہ مجھے یہ آیت میں نے حضور جان رحمت علیہ السلام کی زبان اقدس سے سنی ہے، اور اس کو جب جب میں یاد کرتا ہوں مجھے رونا آ جاتا ہے کہ جہنم پر سے گزرنا پڑے گا، اور مجھے یہ بات رلاتی ہے کہ جب اللہ یہ وعدہ کر چکا ہے، یہ خبر دے چکا ہے کہ تمہیں جہنم پر سے گزرنا پڑے گا، تو مجھے یہ بات ڈرا دیتی ہے کہ میں گر نہ پڑوں کہیں جہنم کے اندر۔ یہ وہ ہے جو شاعر رسول ہے، شاعر رسول، اور جن کو جنت کی خبر پہلی ملاقات میں مل چکی تھی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنہیں جنت دے چکے تھے، یہ ہمیں بتایا جا رہا تھا، ہے لوگوں چند نمازیں پڑھ کے اور چند باتیں کر کے تم خود کو ولی نہ تصور کر لینا، قطب نہ تصور کر لینا، یہ منزل جو ہے وہ بڑی کٹھن ہے، یہ کانٹوں کا راستہ ہے، سنبھل کے چلنا ہے۔ اور پھر آپ کے اندر آپ کا کردار اتنا ستھرا تھا، قبلہ زہد ایسا تھا، جیسے قبلہ نوری صاحب نے ارشاد فرمایا کہ وہاں سامنے جو ہے نا ہیرے جواہرات پڑے ہیں اور آپ اس کو ٹھوکر مار رہے ہیں، اور آپ کا زہد ایسا تھا کہ صحابہ کہتے ہیں سخت گرمی میں جب سفر کرتے تو نفلی روزے سے ہوا کرتے تھے، جب لوگوں کے سر کی چمڑی جو ہے نا وہ گرمی میں تپ جایا کرتی تھی، اس وقت بھی یہ نفلی روزہ رکھا کرتے تھے۔ اور یتیم پرور ایسے تھے کہ حضرت زید بن ارقم یہ یتیم تھے، اور ان کی پرورش حضرت عبداللہ ابن رواحہ نے کی ہے، اور حضرت زید بن ارقم کہتے ہیں میں نے اپنی زندگی میں حضرت عبداللہ بن رواحہ جیسا یتیم پرور نہیں پایا ہے۔ آج آپ دیکھیں داڑھی لمبی ہو، بڑا بندہ شیخ بن جائے، بہت بڑا مقام پالے مذہبی دنیاوی، اور وہ اگر یتیموں کا خیال نہیں کرتا، مسکینوں کی داد رسی نہیں کرتا، بیواؤں کی مدد نہیں کرتا، اور اس کے دل میں رحم نہیں، تو خدا کی قسم وہ اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے۔ یہ اتنی عبادات کے باوجود کہ یہ گھر میں آتے تو نفل پڑھ کے داخل ہوا کرتے تھے، ان کی زوجہ کہتی گھر سے جاتے تو نفل پڑھ کے جایا کرتے تھے، ان کی شب بھی سجدوں میں گزرتی، دن بھی سجدوں میں گزرتا، زیارت رسول جن کا مقدر تھی، حضور جان رحمت کی سواری کی مہار تھامنا جن کا نصیب تھا، اس کے باوجود ان میں عبادت بھی نظر آتی ہے، ریاضت بھی نظر آتی ہے، یتیم پروری بھی نظر آتی ہے، مہمان نوازی بھی نظر آتی ہے، ان کا کردار ظاہر سے بھی صاف نظر آتا ہے، باطن سے بھی صاف نظر آتا ہے، اور پھر وہ اللہ رب العالمین کی محبت میں روتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ یہ چیز آج ہمیں سمجھنی ہے کہ ہم اپنے اندر زہد کتنا رکھتے ہیں، تقویٰ کتنا رکھتے ہیں، اور پھر نصیحت بھی کیسی لیا کرتے تھے۔ جب سفر میں جاتے تو حضور علیہ السلام سے عرض کیا کرتے آقا دو عالم مجھے کچھ نصیحت فرما دیجئے، تو نبی پاک علیہ السلام نے کہا کہ اے عبداللہ تم وہاں جا رہے ہو جہاں سجدوں کی کمی ہے، وہاں سجدے کثرت سے کرنا، وہاں سجدے کثرت سے کرنا۔ حضرت عبداللہ ابن رواحہ عرض کرتے ہیں حضور اور کچھ ارشاد فرما دیجئے، تو پھر نبی
پاک علیہ السلام فرماتے ہیں اے عبداللہ وہاں اللہ کا ذکر کرنا، تم اللہ کو یاد کرتے رہو گے، اللہ تمہارے مسئلے حل کرتا رہے گا، تمہارے لیے آسانیاں نکالتا رہے گا، مشکلات دور کرتا رہے گا۔ آج ہر شخص کو چاہیے کہ اپنے گھر کو دیکھے، اس میں رب کو کتنا یاد کیا جاتا ہے، اس میں اللہ کی محبت میں رونے والے کتنے ہیں اور اس کے اندر خوف رکھنے والے کتنے ہیں۔ یہ چیزیں اگر ہم صحیح طریقے سے سمجھ جائیں گے، زندگی آسان ہو جائے گی۔